الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ایکو آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس لٹل گرل کے لیے امیزنگ پرپل اور پنک بیڈ روم آئیڈیاز ہیں. بہت ہی امیزنگ کلر کامبینیشن آئیڈیاز ہیں. کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولے گا. ویڈیو کو اینڈ تک دینے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. جزاک اللہ.